रहीम नावल मसल्लत इज़ा कलम बिनते असलम किस्त नंबर 11। फिर छीनने की कोशिश की मगर इसने हाथ पीछे कर लिया। हा हा, फिक्र मत करो, ख़ुद को नुकसान पहुँचाने जैसा बेवकूफ़ अमल मैं नहीं कर रही। मैं तो इन्हें नुकसान पहुँचाती हूँ जो मुझे नुकसान पहुँचाना चाहते हैं। इसने नरमी से दानियाल का गाल थामा और उसकी हथेली पर वो कांच लगाने लगी। वो बस इसे देखे जा रहा था। वो कर्स लगा रही थी मगर इसे तो कोई जैसे फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। उसने अपनी हथेली की जानिब देखा, वहाँ एफ लिखा था। इसने हैरत से इसे देखा। फ़रहीन, तुम्हारी जान किसी सूरत नहीं छूटेगी। जो मेरा हो गया सो हो गया। तुम मुझे छोड़ने की कोशिश मत करना, समझे मिस्टर कोप। मैं जिससे नफ़रत करूं, मैं चाहती हूँ इसे भी कोई और ना देखे। यह मेरे नाम से बना ज़ख़म तुम्हें तकलीफ़ देगा और एहसास दिलाता रहेगा कि मेरी मोहब्बत कितनी तकलीफ़ दे है तुम्हारे लिए। कांच का टुकड़ा उसके हाथ में छोड़कर खुद वो कंबल में घुस गई थी। उसका पूरा हाथ खून से तर था। वो सो चुकी थी। उसने कांच साफ करके बाद में अपने हाथ की ड्रेसिंग की और इस पर कोई आइटम नहीं लगाना चाहता था कि ज़ख़म भर ना जाए। उसने मुस्कुरा कर ज़ख़म पर हाथ फेरा। कबूल है। मिर्ज़ा ने जब दरवाज़ा खोला तो हीर परेशान हाल सामने बैठी थी। यकदम खड़ी हो गई। मिर्ज़ा ने घड़ी की जानिब देखा। रात का 1 बज रहा था। शुक्र है बाबू आप आ गए, मैं तो डर ही गई थी। तुम सोई क्यों नहीं अभी तक? वो सोफे पर बैठकर शूज़ उतारते से पूछ रहा था, जो उजलत में कहीं जाने लगी थी। वो मैं सो जाती तो आपको खाना कौन देता? वो साथ साथ अपनी उंगलियां भी मरोड़ रही थी। मैं खाना खा कर आया हूँ। नहीं खाना, कहकर सीढ़ियाँ चढ़ गया। जब बेख्याल आने पर मुड़ा, तुमने खाया? उसने नफ़ी में सर हिला दिया। देखो ये रवायती बीवियों वाली हरकतें मुझे पसंद नहीं है, तो इसलिए भूख लगने पर खाना खा लिया करो, मेरा इंतज़ार मत किया करो। वो ना चाहते हुए भी उसका लहजा रूखा हो गया था, जिस पर वो रोने लगी थी। अब मैंने ऐसा तो कुछ नहीं बोल दिया जो रोना शुरू कर दिया? जी वो जो वो पका आपका टीवी टूट गया है मुझसे। उसकी बात सुनकर इसने सामने दीवार पर देखा। एलसीडी वहाँ नहीं थी। कैसे? इसने हैरत से इसे देखा। जी वो चल नहीं रहा था तो मैंने इसे हाथ मारा ताकि चलने लगे, तो वो दीवार से नीचे गिर गया। उसने रोने में रवानी आ गई। क्या तुम पागल हो? टीवी चला नहीं तो तुमने इसे पीटना शुरू कर दिया। वो उसके सर पर खड़ा चला रहा था और वो डर कर कांपने लगी। जी वो गांव में तो ऐसा ही होता था, टीवी ख़राब होता तो इसे वो 2 थप्पड़ मारते तो चलने लगता, मगर वो तो दीवार से नीचे गिर गया, पर फर्श पर नहीं। मैंने बचा लिया। कितनी बार कहा है दूर रहा करो इन चीज़ों से। देखी हैं कभी जाहिल इंसान? हर चीज़ ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं चलती। चली जाओ मेरी नज़र से दूर। नौशीन की हालत देखकर उसके दिल में जो थोड़ी नरमी आई थी वो उसका फोड़पन देखकर हवा हो गई थी। वो उंगलियां मरोड़ती जाने लगी। जब वो चीखा, खाने में लेकर आऊं तुम्हारे लिए? नहीं, मुझे भूख नहीं है। खाना, मुझे भूख नहीं है, फ़ौरन से कहकर वो ऊपर भाग गई। या अल्लाह क्या मुसीबत है। वो सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। जब नौशीन की अबतर हालत उसके सामने आ गई, एक पल के लिए उसे अपना आप उसके शौहर जैसा लगा। नहीं, मैं जानवर नहीं हूँ। क्या हो गया था मिर्ज़ा? एलसीडी स्टैंड से ही उतरी थी, टूटी तो नहीं थी ना? अब उसको पता कि वो टूटी या उतरी है, और तूने इतना डांट दिया इसे। ठीक, तेरा दिल में उसके लिए कुछ नहीं है, मगर एटलीस्ट इंसानियत तो दिखा। 1 बजे तक वो भूखी तेरा इंतज़ार करती रही है और तू किचन में गया, खाना निकाला और ऊपर चला गया। दरवाज़ा खुला था। वो नीचे बैठी रोने में मसरूफ़ थी। इसे देखकर डर गई। जैसे जैसे कदम आगे बढ़ा रहा था वो पीछे होती जा रही थी। इसने ट्रे बेड पर रखी। सॉरी, मुझे ज़्यादा गुस्सा नहीं करना चाहिए था। तुम खाना खाओ और सो जाओ, बहुत लेट हो गया। वो कुछ पल तो हैरत से इसे देखती रही। इसे क्या हुआ? वो पलट कर जाने लगा तो इसे होश आया। जी वो जो आपका टीवी बहुत महंगा था, ज़्यादा नहीं, फुल साइज था, यही कोई 60-70 हज़ार का। इतनी रकम सुनकर इसका तो मुंह खुले का खुला रह गया। इतना महंगा? इसे शर्मिंदगी ने आन घेरा था। वो जाने लगा जब वो अचानक सामने आ गई। वो यकदम रुक गया, वरना वो इसके ऊपर गिरता। जी वो जो ना ये लॉकेट और ये चूड़ियाँ सोने की हैं, दादी ने दी थी। बेचकर तो नया टीवी ले आए। आपके लिए ज़रूरी है ना? खबरें देखते हैं ना? उसकी हैरत से पहले उसे और फिर उसके हाथ में जेवर को देखा। उसकी मासूमियत देख उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आई थी, जिसे इसने फ़ौरन ज़ब्त कर लिया था। अफसोस से सर झटक कर चला गया। पीछे वो कंफ्यूज देखती रही थी।
وہ کلاس میں آئی ہی تھی جب سامنے بیٹھے دائم کو دیکھ کر اس کی روح باغ باغ ہو گئی تھی۔ اس سے پہلے وہ جاتی اس لڑکے نے اس کے پاس جا کر بیٹھ چکا تھا۔ کلاس کے دوران بھی اس کا سارا دھیان دائم کی طرف تھا، جس کا چہرہ مرجھایا سا تھا۔ وہ جانتی تھی ایسا کیوں تھا۔ وہ اسے بات کرنا چاہتی تھی، اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ اس کی ہمدرد بننا چاہتی ہے۔ کلاس کے بعد وہ کوریڈور سے گزر رہا تھا جب اسے موقع مل گیا۔ دائم اپنا نام سن کر اس نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ ماتھے پر ناگواری آ گئی تھی۔ جی وہ مجھے آپ سے بات کرنی ہے، وہ کہنا تھا کہ وہ بہت زیادہ اٹک رہی تھی۔ دائم کو غصہ آ رہا تھا۔ جلدی کہیں، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ وہ مجھے کہنا تھا، بہت افسوس ہوا آپ کی بہن نے ریپ کر دیا۔ وٹ اس کے جملے پر وہ دنگ رہ گیا۔ اسے پتہ نہ چلا کہ وہ غلط بول گئی ہے۔ میرا مطلب بہت افسوس ہوا آپ کی بہن کا ریپ ہو گیا۔ تمام گزرتے اسٹوڈنٹ دائم کو دیکھ رہے تھے۔ دائم کا منہ کھلا رہ گیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کہے، اس لیے غصہ پیتے ہی آگے بڑھ گیا۔ دائم رکے، میری بات سنیں۔ دائم پلیز۔ وہ اس کے پیچھے بھاگ رہی تھی جب ایک لیب کے اندر دائم نے اسے کھینچ کر دیوار سے پن کر دیا۔ اس کا سر دیوار میں لگا۔ آؤچ! تم میں عقل نام کی کوئی چیز ہے یا نہیں؟ سرے عام میرا اور میری بہن کا تماشا بنا رہی ہو؟ اس کے ہاتھ دیوار سے پن کیے، وہ چہرہ بالکل قریب کیے بول رہا تھا۔ اس کی سانس بھاپ بن کر عمل کے گلاسز پر جم گئی تھی۔ اسے دھندلا نظر آ رہا تھا، مگر وہ اسے سن ضرور رہ سکتی تھی۔ میں بس آپ کی ہمدرد بننا چاہتی تھی۔ مجھے سچ میں بہت افسوس ہوا۔ میں نے اپنے انکل سے کہہ کر وہ ویڈیوز ہٹوا دی تھیں۔ اس نے جیسے سوچا تھا شاید یہ سن کر اس کا غصہ کم ہو جائے۔ کیسے پتہ چلا؟ شیشے پر بھاپ جم گئی تھی اور اسے بالکل نہیں دیکھ پا رہی تھی۔ اس کے لیے ہمت کر کے بول دیا، آپ کی سانسوں کی وجہ سے میرے گلاسز پر بھاپ جم گئی ہے، صاف کر لو۔ اس کے بات سن کر وہ یکدم اس سے دور ہوا۔ اس نے فوراً نیپکن نکالی اور چشمہ صاف کر کے لگایا۔ جب اس کا چہرہ دیکھا تو وہ سرخ ہوا پڑا تھا۔ بے ساختہ زبان دانتوں تلے دب گئی۔ یہ ہو گیا، اور وہ اس دن آپ کو فون کیا تھا تو آپ نے فون پر کہا تھا فری کیسی ہیں؟ میں نے پتہ کیا، جس لڑکی کا ریپ ارمان شرازی نے کیا تھا اس کا نام بھی فرحین یعنی فری تھا۔ وہ افسوس اور حیرت سے بس اسے دیکھے جا رہا تھا۔ کوئی اتنا بھی بے وقوف کیسے ہو سکتا ہے؟ دفع ہو جاؤ۔ دائم میری بات مجھے آپ سے آئی سیڈ گیٹ آؤٹ، اس نے چیخ کر کہا تھا۔ وہ ڈر کر چلی گئی۔ وہ سر پکڑے بیٹھا تھا۔ ماضی ہاسپٹل میں ایمرجنسی لگی تھی۔ نشے میں ڈوبے لوگ ہاسپٹل لائے جا رہے تھے۔ ان میں زیادہ تعداد پاکستانی اسٹوڈنٹ کی تھی۔ وہ پریشانی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ ہر روز اتنے اسٹوڈنٹ نشے کی حالت میں آتے ہیں، اتنے ڈرگز۔ تمام افریقی امریکن گرل فرینڈز وہ اس کے ساتھ مل کر نائٹ کلبز میں جاتے ہیں، وہاں انجوائے کرنے پر شراب پیتے ہیں، شوٹیں مارتے ہیں، اور وہ حسینائیں ان کا لالچ دیکھ کر ہنستی ہیں۔ وہاں کی ایک اسٹوڈنٹ فریحہ کو یہ سب بتا رہی تھی۔ کیا تم نے بھی مجھے بتا سکتی ہو؟ وہ نائٹ کلب، وہاں مجھے جانا ہے۔ آئی وانٹ چیک، مجھے وہاں کی ڈرنکس کے سیمپل لینے ہیں۔ اس کی اسٹوڈنٹ نے عصابت میں سر ہلا دیا تھا۔ اگلے دن وہ فل بلیک میکسی میں شولڈر تک آتے بالوں کو اسٹریٹ کیے، اسموکی آئیز لیے کلب میں آئی تھی، جہاں ہر چمڑی کا انسان تھا، گورا، کالا، گندمی۔ وہاں پاکستانی بھی تھے۔ اسے افسوس ہوا ان غیر ملکی حسیناؤں کی کمروں میں ہاتھ ڈالے شرابوں کے گلاس تھامے کھڑے تھے۔ اس نے ڈرنکس چیک کرنے کے بہانے لی کہ اچانک شور مچا۔ کالے لباسوں میں چہرہ چھپائے گنڈے وہاں آ گئے تھے۔ گن پوائنٹ سے اشارہ کرتے وہ ایک ایک لڑکی کو نکال رہے تھے، جس کی زد میں فریحہ بھی آ گئی تھی۔ وہ اسے بھی لے گئے تھے۔ تمام امریکن افریقی تو پریشان تھے، مگر پاکستانی فریحہ زاروں قطار رو رہی تھی، ان سے التجائیں کر رہی تھی، مگر وہ کالی حبشی اسے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اس کا رنگ گوریوں کی طرح بہت سفید نہیں تھا، مگر اس سے زیادہ اس کا رونا اور معصومیت حبشیوں کو اٹریکٹ کر رہی تھی۔ لیکن اپنے باس کے آرڈر سے پہلے وہ انہیں ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے تھے کہ اچانک بلیک 3 پیس میں ایک لڑکا وہاں آیا، جسے دیکھ کر وہ تمام گارڈز الرٹ ہو گئے تھے۔ فریحہ حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جب اس نے تمام لڑکیوں کا جائزہ لیا اور فریحہ کی طرف دیکھ کر حیران رہ گیا، ماتھے پر بل آ گئے، وہ چپ چاپ واپس چلا گیا۔ دروازہ کھول کر کمرے میں داخل ہوا تو سامنے ہی وہ ٹیبل پر پیپر ویٹ گھما رہا تھا۔ سر، تمام لڑکیاں آ گئی ہیں۔ اس نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا، بریک ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ ٹھیک ہے، انہیں بند کر دو، دیکھتے ہیں ان کے ساتھ کیا کیا کر سکتے ہیں۔ علیم نے شرارت سے پوچھا تھا۔ اس کے ماتھے پر ناگواری آئی۔ وہ تو ساری یا تو حد سے زیادہ سفید ہیں یا حد سے زیادہ کالی، مجھے دونوں ہی پسند نہیں ہیں۔ تم پھر کسی گندمی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس کے چہرے پر حیرت در آئی تھی۔ بھجواؤ کمرے میں۔ علیم کو حکم سنا کر وہ اندر چلا گیا۔
کچھ دیر بعد اسے زور زبردستی کے ساتھ اندر بھیج دیا گیا، جہاں وہ راکنگ چیئر کا منہ ونڈو کی طرف کیے سگریٹ پی رہا تھا۔ فریحہ کی طرف اس کی پشت تھی، وہ گھٹنوں کے بھل ہاتھ جوڑے بیٹھی تھی۔ جب اس نے پلٹ کر دیکھا اور دیکھتا رہ گیا، بلیک پاؤں تک میکسی، کندھوں تک آتے بال، سرخ ہونٹ اور سموکی آئیز جو آنسوؤں سے بھری تھیں۔ میرے شہر دی سب تو چنگی خوشبو تیرے کولوں سنگ گئی، نی تو مردہ زندے کر دی گئی، جے قبراں کولوں لنگ گئی۔ جاری ہے۔